सहारा हूँ। हुजूर फरमाते हैं जिस ने मेरी कब्र की ज़ियारत कर ली, आप फरमाते हैं मैं मुहम्मद उसकी शफात करांगा। हुजूर अलैहिस्सलाम दे गुलामों, आप दा महबूब दा गुंबद खजरा एहो जिहा जेड़ा अर्श तो भी अफजल ते आला की अर्श तो अफजल ते आला, क्योंकि महबूब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे दरे दौलत दी हाज़री दे वास्ते अल्लाह दे हबीब फरमांदे रोजाना 70,000 फरिश्ते सुबह ते 70,000 फरिश्ते रोजाना शाम यानी असर दे वक्त हुजूर अलैहिस्सलाम दे गुंबद दी ज़ियारत वास्ते उतरदे ने, सलातो सलाम पढ़दे ने। और जेड़ा फरिश्ता एक बारी आंदा है ना, क़यामत तक उस फरिश्ते दी बारी नहीं आती। और वो फरिश्ता जेड़ा है ना, हर फरिश्ता अल्लाह दी बारगाह दे विच अर्ज करदा है, तमन्ना करदा रहिंदा है कि या अल्लाह मैनू दोबारा अपने महबूब दे गुंबद खजरा दी ज़ियारत दा मैनू शरफ अता कर। सुभान अल्लाह। तमन्ना रखदा है, लेकिन तमन्ना रखदा है ओदी वारी नहीं आती, वारी नहीं आती। मेरे करीम आका इस्लाम के गुलामों जरा गौर करो, कोई फरिश्ता पहले आसमान दा, कोई दूजे दा, कोई सतवें आसमान दा, कोई सिदरातुल मुंतहा दा फरिश्ता, कोई जनाब वाला अर्श आज़म दा, कोई जन्नत दा, जन्नत दे मुख्तलिफ मकामात दा। मेरे करीम आका इस्लाम के गुलामों, हर फरिश्ता जदों एक बार आवे फिर उस तो बाद जदों वापस जाता है अपने खूबसूरत अफजल ते आला मकाम ते, उत्थे जाके फरिश्ते दा दिल नहीं लगदा, अर्ज करता है कि सोने रब्बा इजाजत अता फरमा, दोबारा तेरे महबूब दा दर वेखा। हाजरी दी दोबारा उसनू इजाजत क़यामत तक नहीं मिलदी। मेरे करीम आका इस्लाम दे गुलामों, मगर हुजूर दे खुश नसीब उम्मतियों ने जेड़े अपनी जिंदगी दे विच कई बार बल्कि बार बार महबूब दे गुंबद खजरा दी ज़ियारत दा शरफ हासिल कर लिया। मेरे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे गुलामों, ताई ते मोहम्मद अली ज़हूरी कसूरी रहमतुल्लाह ताला अलैह आपने फरमाया एक बार फरिश्ते आंदे ने फिर मुड़ के कदी नहीं आंदे ने। एक बार फरिश्ते आंदे ओ फिर कदी नहीं आंदे ने। सरकार दे उम्मती ने जेड़े मुड़ मुड़ के बुलाए जाते ने। सरकार दे उम्मती ने जेड़े नारे तकबीर, नारा रिसालत। मेरे करीम आका इस्लाम के गुलामों, हुजूर दे दरे दौलत ते फरिश्ते भी बार बार तमन्ना रखते हैं कि बारी तला सी जाइए, लेकिन हुजूर दे गुलामों असी रसूलुल्लाह दे मेहमान बने ना, हुजूर दी बारगाह दे विच निहायत ही बड़े बाअदब तरीके दे नाल उच्ची साह भी नहीं लेना। मौलाना अब्दुल रहमान जामी, हजरत बा यजीद बुस्तामी, आला हजरत इमाम अहमद रज़ा खां फाज़िल बरेलवी, सारे बुजुर्ग जदों उत्थे पहुंचते सन ना तो हुजूर अलैहिस्सलाम दे गुलामों उच्चा साह भी नहीं लेंदे सन। साडे बुजुर्गां ने सानू ये दस्सा है जिस जगह ते महबूब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप दी कुर्बत शरीफ है ना, जेड़ी मट्टी आप दे जिस्म अतहर दे नाल मस हो रही है, वो मट्टी अर्शे मुअल्ला तो भी अफजल ते आला है। इस सरकार दा बड़ा करम है। हुजूर गए ना मिराज वाली रात, अपने रब दे नाल हम कलाम होए, गलबात की, अपने रब दी ज़ियारत की। उत्थे अल्लाह पाक ने फरमाया कि महबूब दसो तुहानू की शरफ अता करा। मेरे हबीब मंगो तुहानू मैं की कमाल, तुहानू की शरफ अता करा। अल्लाह ताला दे हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उत्थे भी अपनी गुनाहगार उम्मत नू याद फरमाया। हर आलम की रहमत है, किसी आलम में रह जाते हैं, ये उनकी मेहरबानी, उन्हें ये आलम पसंद आया। ये सरकार दा करम है। उत्थे हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी उम्मत दे विच आना अल्लाह दे हबीब ने पसंद फरमाया। बहुत बड़ी सादत है
کہ محبوب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ساڈے دے جلوہ افروز نے. تو جدو بندہ حضور دی بارگاہ دے وچ گیا، حضور دی بارگاہ دے وچ پہنچ گیا، تو حضور علیہ السلام دے غلاموں کائنات دیاں ساریاں نعمتاں، کائنات دیاں ساریاں رحمتاں، کائنات دے سارے انوار و تجلیات محبوب دے گنبد خضرا تو اتر رہے ہیں. سبحان اللہ. کائنات دیاں ساری ایک کہو کہ نعمتاں کل مل گئیاں، رحمتاں کل مل گئیاں، کل کائنات دے خزانے مل گئے. محبوب دے جدو بندہ در دولت تے پہنچ گیا تو حضور علیہ السلام دے غلاموں بندے دی زندگی دا ایک مقصد پورا ہو گیا. ساڈے بزرگ جدو جانتے سن نا، پیر مہر علی رحمت اللہ تعالی علیہ، حضرت پیر سید جماعت علی شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ، پیر سید جماعت علی شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ، آپ ادو دی گل ہے جدو عرب جڑے سن نا ایک کنگال سن 70-71 تک، جدو تیل دے کنویں نہیں نکلے سن نا، اس تو پہلے انہاں دی حالت بڑی ابتر سی. پیر سید جماعت علی شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ جدو آپ اتنے چلتے سن نا علی پور تو کافی سارا مال و دولت نال لے کے جاندے سن. آپ جا کے اتنے نا مکے دے مدینے دے عرب دے لوگاں نو آپ خزانے تقسیم کرتے سن. بہت بڑا آپ دا جناب والا کاروبار سی آپ دا. آپ جا کے انہوں نے خزانے تقسیم فرما دے سن. آپ فرما دیں جدو میں ایک دفعہ محبوب دے گنبد خضرا تے گیا نا، تے آپ فرما دیں میں دیکھا ادو دی گل ہے، یعنی ادو تیل دے کنویں نہیں نکلے سن، یہ تو ہن تیل دے کنویں آئے نا تے نال ہی پھر سارا کچھ ہی بدل گیا. یہ تیل دے کنواں دا بھی نکلنا ہے میرے محبوب علیہ السلام دے قدماں دی خیرات ہے. سبحان اللہ. کوئی یہ نہ سمجھے کہ پتہ نہیں عرب دے دادے پردادے ایویں تو یہ جڑے سنے امیر کبیر سن نہیں، اے امیر کبیر ادو تو نہیں سن، اے تیل دے کنویں نکلے میرے محبوب دے بارے اللہ نے فرمایا، اور خود میرے محبوب نے فرمایا اللہ نے مینوں زمین و آسمان دے تمام خزانہ دیا چابیاں عطا کیتیاں نے، اور قیامت تک جس زمین دے وچوں بھی جس طرح دا خزانہ نکلے گا وہ سارا دے سارا اللہ تبارک و تعالی نے کملی والے دے قدماں دی خیرات عطا فرمائی ہے. سبحان اللہ. تو کوئی سن امیر محبوب دے قدماں دی خیرات ملی ہے. حضور آپ جدو جاندے سن نا کہ آپ نے نا اوتھے ادو دیکھا ایک 7-8 سال کا بچہ ایک جڑا ہے نا وہ رو رہا ہے، پھٹے پرانے اس کے کپڑے میں بیٹھا ہے، روٹی دے ٹکڑے اٹھا رہی ہے. حضرت پیر سید جماعت علی شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ آپ اس بچے دے کول گئے، آپ نے فرمایا بچے کیوں رو رہی ہیں؟ کہندا جی میں یتیم ہاں، میرے والدین نہیں ہیں، اس واسطے رو رہی ہیں. آپ نے جدو سنا نا تو تڑپ گئے. آپ نے فرمایا آپ بیٹا میرے نال چل. آپ اپنے ہوٹل تے لے آئے، آپ نے کھانا پیش کیتا، اچھا لباس دیتا، آپ نے فرمایا کہ بیٹا میرے نال چلنے کا پاکستان، اتھے چل، میرے بڑے مرید نے، میری بڑی زمین ہے، تیری بڑی تواضع خاطر ہوے گی، تینوں رہن دے واسطے بڑا اللہ گھر ملے گا، اچھے اچھے کپڑے ملن گے، چل میرے نال چلے گا. پیر مہر علی پیر سید جماعت علی شاہ صاحب آپ فرماندے نے اس بچے دیا اکھاں دے وچوں آنسو آ گئے. وہ بچہ مینوں کہن لگا شاہ جی بے شک اوتھے مینوں مال و دولت ملے گے، کپڑے ملن گے، مینوں اوتھے جناب والا اچھا رہن سہن ملے گا. مینوں اے دسو اپنی انگلی اٹھا کے محبوب دے گنبد دی طرف اشارہ کر کے کہن لگا شاہ جی مینوں اے دسو کہ ایک گنبد بھی اوتھے ہوے گا. شاہ صاحب فرماندے کہ جدوں میں اتنی گل سنی میری اکھاں وچوں آنسو آ گئے، میں رو پیا تے میں کیا شہزادے اے اوتھے نہیں ہونا، تے اگر اے اوتھے ہوندا تے میں کی کرن والا سی؟ میں بھی ایتھے آنا تے اس محبوب دے در دا بھکاری بن کے انہاں دے قدماں دی خیرات لین. سبحان اللہ. حضور علیہ السلام دے غلام اس طریقے دے نال ساڈے بزرگاں نے حاضری پیش کیتی. افضل مقام محبوب دا گنبد خضرا. حضور علیہ السلام دے غلام اللہ دے حضور دعا ہے اللہ تبارک و تعالی جڑے بھائی بہناں جا رہی ہیں اللہ تعالیٰ انہاں دی حاضری میں قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنے محبوب دا صدقہ سب دا آنا اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرمائے.